लोग अब हमारे तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनको गिरफ्तार किया गया है या उनके घरों पे छापे मारे गए हैं। ममलकत इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान इस वक्त एक फाशिस्ट हुकूमत के, एक फस्ताई हुकूमत के तसल्लुत में है। जिस किस्म का जुल्म, जिस किस्म का जबर इस हुकूमत ने पाकिस्तान के अवाम से रवा रखा है, इसकी पाकिस्तान की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। लोगों को उठाया जा रहा है, उनको कत्ल किया जा रहा है। पहले ये शुरू हुआ अरशद शरीफ के कत्ल से, अरशद शरीफ की शहादत से, और अब उसमें जिले शाह का खून शामिल है। उसमें हमारे सैकड़ों कारकुनान का लहू शामिल है जिनके सर फाड़े गए, जिन पे तशद्दुद किया गया। अजहर मशवानी को मिसिंग पर्सन हुए 36 घंटे तकरीबन हो चुके हैं और अभी तक कोई उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई। हमने लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में पिटीशन डाली, सुनवाई नहीं हुई। हमने एफआईआर के लिए ग्रीन टाउन थाने में गए, एफआईआर दर्ज नहीं हुई। इसके साथ यूके से आने वाले शाहिद हुसैन, उनको भी अगवा किया गया और उनका भी अभी तक वेयर अबाउट्स जो हैं वो पता नहीं है। ना ही उनको थाने में पेश किया गया, ना ही उनका को रिमांड लिया गया। आइन का आर्टिकल 10 और 10A बुनियादी हक देते हैं कि अगर आपको गिरफ्तार किया जाएगा तो 24 घंटों के अंदर आपको अदालत में पेश किया जाएगा। इस वक्त तमाम थानों में, खसूसन लाहौर में CIA थाने में दर्जनों कारकुन बगैर किसी एफआईआर के, बगैर किसी कानूनी कार्रवाई के गिरफ्तार किए गए। पूरा लाहौर शहर इस वक्त कंटेनरों से भरा हुआ है। यहां पे मैं याद दिला दूं आपको कि ये जलसे की इजाजत लाहौर हाई कोर्ट ने दी है। लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात को रद्दी में फेंक दिया गया है। ना इनको सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की परवाह है, ना हाई कोर्ट के अहकामात की परवाह है, ना आइन की परवाह है, ना कानून की परवाह है। मुल्क के अंदर एक ऐसा फाशिज्म इस वक्त एक नंगा नाच दिखा रहा है जिसकी मिसाल नहीं मिलती। हम बर्मा और नॉर्थ कोरिया के निज़ाम के करीब आ गए और इस वक्त जो आलमी सतह के ऊपर इस बारे में जो अवेयरनेस आई है, अमेरिकन कांग्रेसमैन जिस किस्म के रद्द अमल का इजहार कर रहे हैं, हमारे मुसलमान मुल्कों ने इसके ऊपर जो हमें पैगामात भेजे हैं और जो हुकूमत को पैगामात भेजे हैं, उनसे आप इस मामले की संगीनी का एहसास कर सकते हैं। इस हफ्ते जो मुलाकातें हैं हमारी वो होंगी, जो बैनुल-अक़वामी सफारतकार हैं उनसे मुलाकातें हुई हैं और इस सफाक हुकूमत का जो इस वक्त फाशिज्म है वो हम दिखा रहे हैं। और हर तरफ जिस तरीके से गिरफ्तारियां हुई हैं हम उसकी शदीद मजम्मत कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि इस हुकूमत के खिलाफ आज जो रेफरेंडम होने जा रहा है, जो हकीकी आज़ादी का जलसा है, उसके अंदर तमाम पाबंदियों को तोड़ के लाखों लोग इस जलसे में शरीक होंगे और अपनी आज़ादी और अपनी आने वाली नस्ल की आज़ादी के लिए अपना हिस्सा डालेंगे और इंशाअल्लाह आप देखेंगे आज़ादी का ये सफ़र, ये सूरज तलू होके रहेगा और जुल्म और जबर का ये सूरज खत्म होके रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि गुज़िश्ता रात भी ऑपरेशन जारी रहा। सिर्फ लाहौर में नहीं, पंजाब के मुख्तलिफ अजला में, मुल्तान तक लोगों को उठाया गया, सियालकोट में लोगों को उठाया गया, डस्का में, साउथ पंजाब सारा जो है वो एक गैर कानूनी ऑपरेशन की के ज़ेर साया रहा। मैं यहाँ पे ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि एक तरफ तो ये ऑपरेशन चल रहा है, दूसरी तरफ CIA की जो ब्रांच है पुलिस की, उसने कई ऐसे हमारे कारकुनों को उठा के रखा है जो कई दिनों से उनकी तहवील में हैं, जो गैर कानूनी तौर पे जिनको अगवा किया गया है। कानून ये कहता है कि 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के आगे पेश करना है। ये लोग 20 तारीख से आज आप देख लें कि 5 दिन गुजर चुके हैं और ये लोग CIA की तहवील में हैं। कोई इचरा थाने में है, कोई मॉडल टाउन थाने में है, कोई गुलबर्ग थाने में है। दर्जनों लोग हैं, इन पे कोई FIR नहीं है, इन पर कोई चार्ज नहीं लगाया गया, बस इनको उठा लिया गया है रियासत के जबर के सिलसिले में।
اور پھر یہ ہم پہ گلا کرتے ہیں پولیس افسران کے، جی ہمیں کچھ کہیں نہ، ہم تو اچھے بڑے ہیں. بھائی یہ آپ کے زیر سایہ کام ہو رہے ہیں. اس وقت لاہور شہر اور پورے پنجاب کے اندر جو امن و امان کی صورتحال ہے آپ کو پتہ ہے. جرائم اس وقت اس سطح پہ پہنچ چکے ہیں جہاں پہلے آج تک کبھی نہیں پہنچے تھے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آئی جی پنجاب کا سارا زور جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو اٹھانے پر لگا ہوا ہے. ان کی ساری نفری جو ہے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی طور پہ ہمارے ورکرز کو اغوا کرنے پہ لگی ہوئی ہے. اور جو جرائم پیشہ لوگ ہیں وہ دندناتے پھر رہے ہیں گلیوں اور سڑکوں کے اندر. جس طرح ہمارے ملک کے اوپر وہ مسلط ہے نا جرائم پیشہ لوگ، اسی طرح وہ گلیوں محلوں کے اندر دندناتے پھر رہے ہیں. اور ساری پولیس کی نفری آئی جی نے پیچھے لگائی ہوئی ہے کہ جو بے قصور اور بے گناہ لوگ ہیں ان کو اٹھایا جائے. میرے علاقے ہلکے پکی چٹھی سے مہر اللہ دتا کو اٹھا کے لے گئے. وہ شخص ٹی بی کا مریض ہے، اس کو سانس لینے کی بیماری ہے. پچھلے ایک ہفتے سے وہ اب اس کا جوڈیشل ریمانڈ کر دیا شناخت پریڈ کے لیے، اس کو دوائی نہیں پہنچ رہی. میرے حلقے سے عبد المجید صاحب کو اٹھا کے لے گئے. وہ زندگی اور موت کی آج سے چند ہفتے پہلے جنگ لڑ رہا تھا انٹینسو کیئر کے اندر. اسی طرح غریب ترین لوگوں کو اٹھا کے، اور جب ان کے گھر آتے ہیں ان کے املاک کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، اور جب ان کو حراست میں رکھا جاتا ہے تو ان کی جیبیں خالی کی جاتی ہیں. ان کے پاس جو پیسے ہوتے ہیں وہ پولیس افسر اپنے اس میں ہتھیار لیتے ہیں. لیکن پولیس افسران یہ کہتے ہیں ہمیں کچھ نہ کہیں، ہم بہت اچھے ہیں، ہم ریاست ہیں، ہم پہ آپ کچھ نہ کہیں، ہم پہ کچھ کہیں گے تو آپ غدار ہیں. میں آج دوبارہ بتاتا ہوں کہ سی آئی اے تھانے کے اندر میں پوری ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں. اچھرا تھانہ میں آپ میڈیا کی ٹیم بھجوا کے دیکھیں، آپ کو 29 کارکن ملیں گے جو 4 دن سے وہاں گل سڑ رہے ہیں قانون کے بغیر. یہ مسنگ پرسنز ہے پاکستان کے. یہ اظہر ماشوانی ہے، یہ سب اظہر ماشوانی ہے. مناوا میں آپ جا کے دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، کہ اس ملک کو پولیس اسٹیٹ بنا دیا گیا ہے. اور یہ مارشل لاء کا تو ہم نے پہلے سنا تھا کہ جو اس کے اندر ظلم ہوتے ہیں اب پولیس کو آگے رکھ کے یہ مظالم کیے جا رہے ہیں. اور یہ سارا کچھ جن افسران کے زیر سایہ ہو رہا ہے وہ سب ان سب کو ایک ایک کو اس کا حساب دینا پڑے گا. اور یہ نہ سمجھیں کہ یہ جو ہماری پھر حکومت آئی تھی ابھی پچھلے 6 ماہ میں، اس میں ہم نے بڑی رعایت دی. ہم نے بہت زیادہ پولیس افسران کو ہم نے کہا چلو یار اس وقت وہ حمزہ شہباز ہے، بچہ سا وہ ہے، نابالغ سا اس کی سوچ ہے، اس کے پریشر میں، مریم نواز کے پریشر میں کچھ کر دیا ہوگا. اب کسی کا پریشر نہیں ہے. اب اگر کسی کا پریشر ہے تو نام لے کے بتائیں. اب جو یہ افسر کر رہا ہے اس کو ساری عمر یہ جو پولیس کوڈ کی وائلیشنز ہو رہی ہیں اور قانون کی وائلیشنز ہو رہی ہیں اس پہ پروسیکیوٹ کیا جائے گا. اور ہمارے پاس ایک کانسٹیبل کی جو اس میں ملوث ہے، ایک ایس پی کی، ایک سی سی پی او کی اور آئی جی کی، ہمارے پاس تمام تفصیلات موجود ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آج انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو کنٹینرز لگائے گئے ہیں ان کو ہماری انتظامیہ سے بھی بات چل رہی ہے، ہم ہائی کورٹ کو اس کے ساتھ بھی رجوع کر رہے ہیں. ان کو فل فور ہٹایا جائے اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جلد ہٹا لیا جائے گا. آج رات کا جلسہ عوام کی طرف سے یہ جو ظالم حکمران ہیں ان کے منہ پر ایک چپیڑ ہوگا. اور آپ دیکھیں گے کہ 1500 تو کیا ہمارے 15,000 کارکن بھی یہ اٹھا لیں تو یہ جلسہ ناکام نہیں کر سکتے، کیونکہ ہر گھر کے اندر اب کارکن ہے. یہ جو پولیس والے اٹھا رہے ہیں یہ اپنے گھر والوں سے پوچھ لیں ذرا کہ ان کے سیاست میں کیا خیالات ہیں، تو شاید ان کو بھی گرفتار کرنا پڑ جائے. بہت شکریہ. تھینک یو. سے زیادہ لوگ اب ہمارے تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے یا ان کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے ہیں. مملکت اسلامک ریپبلک آف پاکستان، پاکستان کی اسلامی جمہوری پاکستان اس وقت ایک فاشسٹ حکومت کے، ایک فسطائی حکومت کے تسلط میں ہے. جس قسم کا ظلم، جس قسم کا جبر اس حکومت نے پاکستان کے عوام سے روا رکھا ہے، اس کی پاکستان کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، ان کو قتل کیا جا رہا ہے. پہلے یہ شروع ہوا ارشد شریف کے قتل سے، ارشد شریف کی شہادت سے، اور اب اس میں ضلع شاہ کا خون شامل ہے. اس میں ہمارے سینکڑوں کارکنان کا لہو شامل ہے جن کے سر پھاڑے گئے، جن پہ تشدد کیا گیا. اظہر مشوانی کو مسنگ پرسن ہوئے 36 گھنٹے تقریباً ہو چکے ہیں اور ابھی تک کوئی اس کے اوپر کارروائی نہیں ہوئی. ہم نے لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں پٹیشن ڈالی، سنوائی نہیں ہوئی. ہم نے ایف آئی آر کے لیے گرین ٹاؤن تھانے میں گئے، ایف آئی آر درج نہیں ہوئی. اس کے ساتھ
यूके से आने वाले शाहिद हुसैन, उनको भी अगवा किया गया और उनका भी अभी तक वेयर अबाउट्स जो हैं वो पता नहीं है। ना ही उनको थाने में पेश किया गया, ना ही उनका को रिमांड लिया गया। आइन का आर्टिकल 10 और 10A बुनियादी हक देते हैं कि अगर आपको गिरफ्तार किया जाएगा तो 24 घंटों के अंदर आपको अदालत में पेश किया जाएगा। इस वक्त तमाम थानों में, खसूसन लाहौर में CIA थाने में दर्जनों कारकुन बगैर